किसी मुल्क में एक बादशाह था जो बड़ा चालाक और लालची था। वो हर साल अपनी रियाया से चावल वसूल करता और शाही गोदाम में जमा करा देता। कई बरस तक धान की फसल बहुत अच्छी हुई और भोले भाले किसान ज्यादातर चावल बादशाह के आदमियों को देते रहे। अपने पास सिर्फ खाने के लिए बचा लेते थे। बादशाह और उसके आदमी उनसे वादा करते कि हम तुम्हारे लिए चावल जमा करके रख रहे हैं। अगर कभी फसल खराब हुई तो ये चावल तुम्हें ही बांट दिए जाएंगे। एक साल धान की फसल अच्छी नहीं हुई। लोगों के पास बादशाह को देने के लिए चावल नहीं थे और न ही अपना पेट भरने के लिए। बादशाह के कुछ नेक दिल वजीरों ने बादशाह से मिन्नत समाजत की कि हुजूर, आपके पास जो चावल जमा है क्यों ना वो लोगों में तकसीम कर दिए जाएं? आपने उनसे वादा भी तो किया था। नहीं नहीं, बादशाह ने कहा, क्या पता ये कहद कितने बरस तक चले। वक्त गुजरता गया और लोग भूख से मरने लगे, लेकिन बादशाह ने चावल नहीं बांटे। एक दिन बादशाह ने अपने खुशामदी वजीरों को खाने पर मदऊ किया। दावत के लिए गोदाम से 2 बोरे चावल निकलवाए और उन दोनों बोरों को हाथी पर लदवा कर शाही महल की तरफ रवाना किया। रास्ते में अकीला नाम की लड़की ने देखा कि बोरे के सुराख से चावल गिर रहे हैं। अकीला भागकर उस तरफ गई और अपने दुपट्टे में चावल इकट्ठा करती हुई महल तक जा पहुंची। वो बहुत होशियार थी। उसने थोड़ी देर रुककर कुछ सोचा और बादशाह के महल में दाखिल होने लगी। दरबान ने अंदर जाने से मना कर दिया और कहा, तुम चावल चुरा कर कहाँ ले जा रही हो? अकीला बोली, मैंने चोरी नहीं की है। ये चावल तो एक बोरे में से गिर रहे थे। मैं उन्हें बादशाह को देने आई हूँ। जब बादशाह ने लड़की के बारे में सुना तो उसे अपने पास बुलाया और कहा, तुमने मेरे चावल बेकार जाने से बचाए और इन्हें लौटा भी रही हो। मुझे इस बात से बड़ी खुशी हुई। बताओ, तुम्हें क्या इनाम दूं? तुम इस वक्त जो मांगोगी तुम्हें दिया जाएगा। अकीला बोली, हुजूर, मुझे कुछ नहीं चाहिए, लेकिन अगर आप कुछ देना ही चाहते हैं तो मुझे चावल के 10 दाने दे दीजिए। बादशाह ने कहा, सिर्फ 10 दाने? मैं तुम्हें कोई बड़ा इनाम देना चाहता हूँ, आखिर मैं एक बादशाह हूँ। अकीला ने कहा, ठीक है, अगर आप इनाम देना ही चाहते हैं तो आप मुझे चावल के 10 दाने दीजिए। फिर 10 दिन तक हर रोज पिछले दिन दिए गए दानों के 10 गुने दाने देते जाएं। बादशाह ने कहा, अब भी तुम कम मांग रही हो। खैर, तुम्हारी ख्वाहिश पूरी की जाएगी। उस दिन अकीला को चावल के 10 दाने दिए गए। दूसरे दिन उसे 100 दाने और तीसरे दिन 1000 दाने दिए गए। अब उसके पास कुल मिलाकर 1110 दाने हो गए, यानी मुट्ठी भर चावल। बादशाह ने सोचा, ये लड़की ईमानदार तो है, समझदार नहीं है। अगर वो अपनी ओढ़नी में इकट्ठे किए हुए चावल ले जाती तो ज्यादा फायदे में रहती। चौथे दिन अकीला को 10,000 दाने मिले, यानी 2 कटोरे चावल। 5वें दिन उसे 4 कटोरे चावल मिले, यानी 4 छोटी थैलियां। छठे दिन उसे चावल के इतने दाने दिए गए जिससे एक बड़ी बोरी भरी जा सकती थी। 7वें दिन अकीला को उतने दाने दिए गए, यानी 10 बड़ी बोरियां। ये चावल उसे 10 शाही घोड़ों पर लाद कर भेजे गए। 8वें दिन अकीला को चावल की 100 बोरियां दी गईं। 100 बोरियां जिनमें इतने दाने थे जो 50 ऊंटों पर लाद कर भेजे गई। बादशाह को बड़ी फिक्र हुई और वो सोच में पड़ गया कि चावल के 10 दाने तो वाकई बहुत बढ़ गए हैं,
لیکن ایک اچھے بادشاہ کی طرح میں بھی اپنا وعدہ پورا کروں گا۔ 9ویں دن عقیلہ کو 2 شاہی گوداموں کے سارے چاول بھیجے گئے۔ بادشاہ کے پاس اب دینے کے لیے چاول بچے ہی نہ تھے۔ اس نے عقیلہ سے کہا، میرے پاس تو اب کچھ بچا ہی نہیں ہے، لیکن تم اتنے چاولوں کا کرو گی کیا؟ اس نے جواب دیا، میں انہیں بھوکوں اور غریبوں میں تقسیم کروں گی اور ایک بویا آپ کو بھی دوں گی، لیکن آپ کو وعدہ کرنا ہوگا کہ آئندہ آپ اتنے ہی چاول جمع کریں گے جتنے آپ کو ضرورت ہو۔ میں وعدہ کرتا ہوں، بادشاہ نے شرمندہ ہو کر کہا۔ اس کے بعد وہ رعایا کی بھلائی چاہنے والا ایک مہربان بادشاہ بن گیا۔ تو دیکھا آپ نے، اس سبق میں ہم نے کتنی اچھی بات سیکھی کہ بھلائی اور ہمدردی ایک انسان کو کس طرح سے تبدیل کرتی ہے۔ عقیلہ کے اندر موجود یہ اچھائی بادشاہ کو کتنی زیادہ متاثر کی، اور انہوں نے اپنے آپ کو بدلنے کا وعدہ کیا۔ اب دیکھتے ہیں مشق، پڑھیے اور سمجھیے۔ رعایا، رعیت کی جمع، عام لوگ، جنتا۔ دھان، چھلکے سمیت چاول۔ وصول کرنا، حاصل کرنا، لینا۔ منت سماجت کرنا، خوشامد کرنا، التجا کرنا۔ قحط، خشک سالی، سوکھا۔ خوش آمدی، چاپلوس، چاپلوسی کرنے والا۔ مدعو کرنا، دعوت دینا، بلانا۔ سوچئے اور بتائیے۔ سوال نمبر 1، بادشاہ رعایا سے کیا وعدہ کر کے چاول وصول کرتا تھا؟ سوال نمبر 2، قحط پڑنے پر نیک دل وزیروں نے بادشاہ سے کیا درخواست کی؟ سوال نمبر 3، جب بڑا انعام دینے کا وعدہ کیا تو عقیلہ نے بادشاہ سے کیا کہا؟ سوال نمبر 4، عقیلہ بادشاہ سے چاول وصول کر کے کیا کرنا چاہتی تھی؟ سوال نمبر 5، عقیلہ کی باتوں کا بادشاہ پر کیا اثر ہوا؟ دوسری مشق، اس سبق سے 5 واحد اور 5 جمع الفاظ تلاش کر کے لکھیے۔ تیسری مشق، درج ذیل صحیح بیان اور غلط بیان پر صحیح اور غلط کا نشان لگائیے۔ بھولے بھالے کسانوں نے بادشاہ کے وعدے پر بھروسہ کیا۔ قحط پڑنے پر بادشاہ نے رعایا میں چاول تقسیم کیے۔ بادشاہ عقیلہ کی چالاکی کو سمجھ چکا تھا۔ بادشاہ ایک بھلائی چاہنے والا مہربان انسان بن گیا۔ بادشاہ کو عوام کی پریشانی اور بھوک مری کا احساس تھا۔ مشق نمبر 4، پڑھیے، سمجھیے اور لکھیے۔ ایک بادشاہ تھا، وہ ہر سال رعایا سے چاول وصول کرتا تھا۔ بادشاہ اور اس کے آدمی ان سے وعدہ کرتے کہ ہم تمہارے لیے چاول جمع کر کے رکھ رہے ہیں۔ اوپر کے جملوں میں وہ، ان سے، اس کے، ہم، تمہارے ایسے الفاظ ہیں جو بادشاہ، رعایا اور بادشاہ کے آدمی کی جگہ استعمال ہوئے ہیں۔ ایسے الفاظ جو کسی اسم کی جگہ پر استعمال کیے جائیں انہیں ضمیر کہتے ہیں۔ آپ سبق سے ایسے جملے تلاش کر کے لکھیے جن میں ضمیر کا استعمال ہوا ہو۔ مشق نمبر 5، دیے گئے جملوں میں لفظوں کی ترتیب درست کیجیے۔ بھوک مرنے لگے سے لوگ۔ نمبر 2، چاول نے نہیں بانٹے بادشاہ۔ نمبر 3، ایک سال فصل کی چاول نہیں اچھی ہوئی۔ نمبر 4، سوراخ بورے کے سے گر رہے چاول ہیں۔ نمبر 5، بات اس سے خوشی بڑی ہوئی مجھے۔ مشق نمبر 6، مثال کے مطابق صحیح جوڑے ملائیے۔ 2 بورے
فصل، مہربان، محل، خوشامدی، چاول، اچھی، عقیلہ، شاہی، بادشاہ، چالاک، وزیر۔ مشق نمبر 7، دیے گئے لفظوں سے جملے بنائیے۔ نمبر 1 بادشاہ، نمبر 2 رعایا، نمبر 3 گودام، نمبر 4 فصل، نمبر 5 دعوت۔ مشق نمبر 8، مثال کے مطابق دیے ہوئے لفظوں کے لیے صرف ایک لفظ لکھیے۔ مثال، چالاکی کرنے والا یعنی چالاک۔ نمبر 2 خوشامد کرنے والا، نمبر 3 لالچ کرنے والا، نمبر 4 کھیتی کرنے والا، نمبر 5 مہربانی کرنے والا، اور نمبر 6 بادشاہت کرنے والا۔ اپنے گھر کے افراد کے ساتھ بیٹھ کر ایک ایک مٹھی چاول گنیے اور ہر ایک کی مٹھی کے چاول کی تعداد لکھیے۔ جس طرح عقیلہ نے غریبوں اور ضرورت مندوں میں چاول تقسیم کیے، کیا آپ نے بھی کوئی ایسا کام کیا ہے؟ تو اسے ضرور لکھیے۔ تو آج کا سبق یہیں ختم ہوا، اب مجھے اجازت دیجیے۔ آداب۔